रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से मुतल्लिक ये बात पूछी जाती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमाज जनाजा अदा करते हुए कोई इमाम क्यों नहीं था। आज की इस वीडियो में आपको इस सवाल का जवाब बताया जाएगा, लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। सही रिवायात में साबित है कि सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नमाज जनाजा अकेले अकेले अदा की थी, बाजमात अदा नहीं की। चुनाचे अबू वसीब या अबू वसीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा के लिए हाजिर हुए तो सहाबा कराम ने कहा, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा कैसे अदा करें। जवाब दिया कि तुम छोटी छोटी टोलियों में बंटकर हुजरे में दाखिल हो जाओ। तो सहाबा कराम इस दरवाजे से अंदर दाखिल होते और आपका जनाजा अदा करते और फिर दूसरे दरवाजे से निकल जाते। इस रिवायत को इमाम अहमद ने मसनद अहमद में नकल किया है। मसनद अहमद के इस एडिशन के मुहक्किकीन कहते हैं कि इस हदीस की सनद सही है। हमाद बिन सलमा के अलावा इसके रावी बुखारी और मुस्लिम के हैं। नेज़ इस रिवायत को नकल करने वाले सहाबी से भी कुतुब सत्ता के मुअल्लिफीन में से किसी ने भी रिवायत बयान नहीं की। नमाज जनाजा से मुताल्लिक़ इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस इब्न माजा ने रिवायत की है और इस तरह सहल बिन सैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस इमाम बैहक़ी ने दलाइलुन नबुव्वा में बयान की है, लेकिन ये दोनों रिवायतें ज़ईफ़ हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे से मुताल्लिक़ इब्ने अब्दुल बर रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा टोलियों की शक्ल में अदा करने से मुताल्लिक़ तमाम अहले सीरत और रिवायात नकल करने वाले मुत्तफ़िक हैं। इनका इस बारे में कोई इख्तिलाफ नहीं है। इस मसले से मुताल्लिक़ तमाम के तमाम आसार अगर कोई देखना चाहे तो मुसन्निफ़ अब्दुर रज़ाक़ सनानी बाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जनाजा पढ़ने की कैफियत के बारे में देख सकता है और पढ़ सकता है। अब यहाँ पर चंद एक असबाब हैं जो कि बयान किए जाते हैं कि उलमाए कराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमाज जनाजा मुख्तलिफ टोलियों की शक्ल में अदा करने के जो असबाब बताए, उनमें से अब आपको वो असबाब बताते हैं। पहले सबब की बात की जाए तो कुछ अहले इल्म का कहना है कि बग़ैर जमात के नमाज जनाजा की अदायगी की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सहाबा कराम को वसीयत की थी, लेकिन ये बात सही सनद से साबित नहीं हो सकी, इसलिए कि ये बात ज़ईफ़ हदीस में आई है। चुनाचे सहेली रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं कि बिला जमात जनाजे की अदायगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ख़ास थी और ऐसा अमल दलील के बगैर मुमकिन नहीं। इसी तरह ये भी रिवायत किया गया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस तरह जनाजा पढ़ने की वसीयत की थी। इस बात को तिबरी ने सनद के साथ बयान किया है। इसकी फ़िक़ही तौजीह ये है कि अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ना लाजमी करार देते हुए फरमाया कि तुम नबी पर दरूद व सलाम भेजो। तो दरूद पढ़ने का आयत में मौजूद हुक्म इस बात का मुतकाज़ी है कि दरूद ऐसा करने में इमाम न हो बल्कि इनफरादी तौर पर हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के वक्त आप पर सलात यानी जनाजा पढ़ना भी इस आयत के अल्फाज में शामिल है। यानी आयत में हर तरह की सलात, दरूद और नमाज जनाजा शामिल है। इक़्तिबास मुख्तसरन यहाँ पर मुकम्मल होता है। और अगर दूसरे सबब की बात की जाए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा की इमामत किसी फजीलत से कम नहीं, तो इस फजीलत को हासिल करने के लिए हर किसी ने कोशिश करना थी, क्योंकि सब सहाबा कराम आपसे शदीद तरीन मोहब्बत करते थे और इस मोहब्बत का तकाजा था कि कोई भी इस फजीलत के हुसूल में किसी दूसरे को मौका न दे, क्योंकि ये मौका ऐसा मौका था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दुनियावी ज़िंदगी का आखिरी मरहला था और हर एक की ख्वाहिश थी कि ये मौका उसी को मिल जाए। नेज़ इसी चीज़ की चाहत उस वक्त भी इसलिए ज़्यादा होती कि अभी तक खिलाफत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ज़मा में क़यादत का फ़ैसला नहीं हुआ था। तो इस चीज़ को भी पेश नज़र रखते हुए मुसलमानों के माबैन इत्तिहाद व इत्तिफाक की फ़ज़ा कायम रखने के लिए बग़ैर जमात के नमाज जनाजा पढ़ी गई। नेज़ इस चीज़ का भी इंतज़ार था कि किसी एक शख्स को खलीफा मुतय्यन कर लिया जाए ताकि उसी की इक्तदा में नमाज अदा की जाए, क्योंकि नमाज बाजमात के लिए इमामत खलीफा ही करवाता था।
امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ کا جنازہ لوگوں نے اکیلے اکیلے ادا کیا، کوئی بھی ان کی امامت نہیں کرواتا تھا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنازے کا امام بننا بہت بڑی بات تھی۔ نیز صحابہ کرام کی چاہت تھی کہ نماز جنازہ کی ادائیگی میں کوئی بھی ہمارے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان بطور امام نہ ہو۔ اسی طرح امام رملی رحمۃ اللہ تعالی علیہ امام شافعی کی مندرجہ بالا گفتگو نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں، کیونکہ اس وقت تک خلیفہ کا تعین نہیں ہوا تھا جو لوگوں کی امامت کروائے، چنانچہ اگر کوئی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنازے کے لیے آگے ہو جاتا تو پھر وہ ہر معاملے میں آگے ہوتا اور خلیفہ بھی وہی شخص ہوتا۔ صحابہ کرام کا یہ ذوق تھا کہ وہ برکت حاصل کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ذاتی حیثیت میں جنازہ پڑھنا چاہتے تھے، بجائے اس کے کہ کوئی امامت کروائے اور بقیہ اس کے پیچھے جنازہ ادا کریں، کیونکہ کسی کو بھی یہ بات قبول نہیں تھی کہ کوئی جنازے کی ادائیگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کے درمیان امام بن کر برکت کے حصول میں واسطہ بنے۔ اس بارے میں امام قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کا ہدف یہ تھا کہ ہر شخص ذاتی حیثیت میں کسی کے ماتحت رہے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنازہ ادا کرنے کی برکت حاصل کر لے۔ یہ الجامع الاحکام القرآن میں موجود ہے۔ شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جنازہ صحابہ کرام نے بلا جماعت ادا کیا، کیونکہ صحابہ کرام کو یہ پسند نہیں تھا کہ کوئی آگے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنازے کی امامت کروائے۔ اس لیے صحابہ کرام ٹولیوں کی شکل میں آ کر تنہا جنازہ پڑھتے، پہلے مردوں نے ادا کیا، پھر عورتوں نے ادا کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام اور آپ کی تعظیم آڑے تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنازے کی امامت کروانے کے لیے دلوں میں ایک ہیبت تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے امام، قائد اور رہنما تھے، تو کسی میں اتنی جرت نہیں تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امامت والی جگہ پر کھڑا ہو اور آپ کی وفات کے بعد آپ کی اجازت کے بغیر امام بن جائے۔ اس سبب کے متعلق آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دوسرے اور تیسرے سبب سے متصادم ہے۔ میت پر نماز جنازہ باجماعت سنت ہے۔ علامہ بہوتی رحمۃ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میت پر نماز جنازہ باجماعت سنت ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام نے باجماعت جنازہ پڑھایا اور لوگ باجماعت جنازہ پڑھاتے آئے ہیں، ماں سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنازے کے، کیونکہ آپ کے احترام کی وجہ سے آپ کا باجماعت جنازہ نہیں پڑھایا گیا۔ تو یہ وہ اسباب ہیں جو علماء کرام نے باجماعت جنازہ نہ ہونے کے ذکر کیے ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی ایسا سبب نہیں ہے جن کے بارے میں کسی اہل علم نے پختگی اور ٹھوس لفظوں میں کہا ہو کہ یہی وہ وجہ ہے جس کی بنا پر باجماعت جنازہ نہیں ہوا۔ اس لیے عین ممکن ہے کہ تمام یا ان میں سے کچھ اسباب مد نظر ہوں جس کی وجہ سے صحابہ کرام نے باجماعت جنازہ ادا نہیں کیا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ جتنے اسباب ہم نے ذکر کیے ہیں ان کے علاوہ کوئی اور وجہ ہو، اس بارے میں اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ اب اس آخری حصے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا سے رحلت کے وقت کی جو حالت تھی اس بارے میں آپ کو بتاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیماری میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر غشی طاری ہو گئی۔ جب افاقہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا نماز کا وقت ہو گیا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا، جی ہاں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلال کو کہیں کہ وہ اذان دیں اور ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہیں کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر غشی طاری ہو گئی۔ پھر جب افاقہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، کیا نماز کا وقت ہو گیا ہے؟ ازواج مطہرات نے عرض کیا، جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلال کو کہیں کہ وہ اذان دیں اور ابوبکر کو کہیں کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، میرے ابو جی بڑے کمزور دل والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم عورتوں کی طرح ہو جو یوسف کو دیکھنے کے لیے جمع ہو گئی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلال کو کہیں کہ وہ اذان دیں اور ابوبکر کو کہیں کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ پھر انہوں نے سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اذان کہنے اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز پڑھانے کا کہا۔ جب جماعت کھڑی ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
کیا جماعت شروع ہو گئی ہے؟ ازواج مطہرات نے عرض کیا جی ہاں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے لیے کوئی ایسا آدمی دیکھو جس کا میں سہارا لے سکوں۔ سیدہ بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ایک دوسرا آدمی آئے، ان دونوں کا سہارا لیتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں تشریف لائے۔ سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام کو نماز پڑھا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی ایک جانب آ کر بیٹھ گئے۔ سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دیکھ کر پیچھے ہٹنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو روک دیا یہاں تک کہ نماز سے فارغ ہو گئے۔ پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحلت فرما گئے تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر میں نے کسی کو یہ کہتے ہوئے سن لیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوت ہو گئے ہیں تو میں اسے اپنی تلوار سے مار ڈالوں گا۔ اس پر لوگ خاموش ہو گئے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔